بنانے کا طریقہ جو دیسی جڑی بوٹیوں اور آزمودہ ارد پر مشتمل ہے جو آپ کو یقینی گوری رنگت دے گا، اور اہم بات یہ کہ یہ گوری رنگت پائیدار ہو۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس فیس واش کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، پیچھے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ اور فیس واش میں جو اجزاء یوز ہوں گے ان میں شامل ہے دار چینی کا پاؤڈر 2 چائے کے چمچ، سندل پاؤڈر 2 چائے کے چمچ، سوکھے نیم کے پتوں کا پاؤڈر 1 چائے کا چمچ اور روغن زیتون 1 چائے کا چمچ۔ فیس واش بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ ان تمام چیزوں کو اچھی طرح پیس کر مکس کر لیں، اور اس مکسچر سے آپ اپنا چہرہ دھوئیں، ساتھ ہی کوئی اچھا لوشن بھی یوز کریں۔ برصغیر کے کھانوں میں دار چینی باکثرت استعمال کی جاتی ہے، اس کے جتنے جلدی فوائد ہیں اتنے ہی صحت کے بھی فوائد ہیں۔ جلد میں موجود مختلف اقسام کے بیکٹیریا کو ختم کر کے سکن کو صحت مند بناتا ہے۔ سندل پاؤڈر جلد کو شگفتگی اور تر و تازگی فراہم کرنے والی ادویات کی تیاری میں بھی استعمال کیا جاتا ہے، اس کی تاثیر ٹھنڈی ہوتی ہے۔ سندل پاؤڈر سکن کو تر و تازگی، خوبصورتی اور سکون فراہم کرتا ہے۔ اس کے علاوہ نیم کا پودا اپنے اندر بے شمار بیماریوں کا علاج سموئے ہوئے ہے، اس لیے اس کو ایک معجزاتی درخت بھی کہا جاتا ہے۔ اس کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ یہ اینٹی بیکٹیریل اور اینٹی فنگل خصوصیات رکھتا ہے، اور ساتھ ہی سکن کی ایکنی اور پمپلز وغیرہ کا بھی علاج کرتا ہے۔ زیتون کے تیل میں وٹامن ای اور اے بہت زیادہ مقدار میں پائے جاتے ہیں جو جلد کو نرم و ملائم رکھتے ہیں۔ یہ قدرتی موئسچرائزر بھی ہے، یہ جلد کی خوبصورتی میں اضافہ کرتا ہے۔ تقریباً سبھی بیوٹی پروڈکٹ میں یہ مفید پل ضرور استعمال ہوتا ہے۔ اس فیس واش کو استعمال کر کے آپ کا چہرہ نکھر جائے گا، بازاری مہنگے فیس واش اور سوپ سے بھی جان چھوٹ جائے گی۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنی تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ پلیز میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ